हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, 25 सितंबर इतवार का दिन 2022 लंदन से बड़ी ही अहम तरीन खबर मेरे पास मौजूद है और इसके साथ साथ पाकिस्तान से भी अहम खबरें मेरे पास मौजूद हैं। रहीम यार खान में इमरान खान ने जलसे में क्या कहा और इसी रहीम यार खान के हवाले से एक ऑडियो जो है वो लीक हुई है मियां शोबाज शरीफ की, उस पर भी आपको हकायक से आगाह करूंगा। सहाफी इयाज मीर के बेटे ने अपनी बीवी का कत्ल किया, क्या हकायक अब तक सामने आए हैं, इस पर भी रोशनी डालूंगा। और इसके साथ साथ मियां शोबाज शरीफ ने जो एक बड़ी और तारीखी गलती की अक़वाम मुत्तहिदा में कुरान पाक की तिलावत करते हुए, उस पर भी आपके सामने हकीकत बयान करूंगा। तो नाज़रीन, इससे पहले कि मैं आपकी खिदमत में बड़ी खबरें, बड़ी बातें और बड़े ही मुसद्दका ज़राए से किए गए हकायक का पेश करूं, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें। और यहाँ ये भी बताता चला जाऊं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने की कोई फीस नहीं है। जो लोग इसलिए सब्सक्राइब नहीं करते कि शायद उनको कोई चार्जेस पड़ जाएंगे, उनकी इत्तला के लिए अर्ज है कि ये बिल्कुल मुफ्त है, लेकिन इसके जरिए आप तक मफीद और मालूमाती वीडियो जो हैं वो पहुंचती रहेंगी और फिर बर वक्त पहुंचती रहेंगी। बड़ी खबरें जो मेरे पास मौजूद होती हैं पाकिस्तान से और इमरान खान मियां बीमार शरीफ के करीबी ज़राए के हवाले से, वो भी बर वक्त आप तक पहुंचती रहेंगी। तो नाज़रीन, आगाज करते हैं प्रोग्राम का लंदन की खबर से। लंदन में कुछ सहाफ़ी, जिनमें मैं अक्सर कहा करता हूं कि मॉर्गेज रिपोर्टर और उनके दूसरे सहाफ़ी दोस्त ढोल की थाप पर जश्न मना रहे हैं, लुटियां डाल रहे हैं। किस बात पे? कि मंगल के रोज मियां शोबाज शरीफ जब पाकिस्तान जाएंगे अपना दौरा खत्म करके, दौरा तो उनका असल में खत्म हो चुका, ये तो सैर सपाटा, अपना सैर सपाटा खत्म करके तो वो वजीर आजम पाकिस्तान के जहाज के अंदर एक ऐसे शख्स को लेकर जाएंगे जो पाकिस्तान की अदालतों का मफरूर है और नैब के जरिए तरामीम करवाकर उसकी मफरूरी को मुअत्तल किया गया है। तो ये भी पाकिस्तान की तारीख का एक हैरत अंगेज वाकया होगा कि मियां शोबाज शरीफ जो पाकिस्तान के वजीर आजम हैं और जिनको मैं आमतौर पर क्राइम मिनिस्टर कहा करता हूं और वो यकीनन क्राइम मिनिस्टर साबित हो रहे हैं, वो अपने साथ एक ऐसे शख्स को लेकर जा रहे हैं जो पाकिस्तान से भागा हुआ मुजरम है और उसने साथ साथ यहाँ बरतानिया में सियासी पनाह भी ले रखी है। लेकिन अब वो वजीर आजम के त्यारे में बैठकर पाकिस्तान रवाना होगा और कहा जाता है कि मंगल के रोज पाकिस्तान जाकर पाकिस्तान के वफाकी वजीर खजाना का हलफ उठाएगा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और ये हमारे मुल्क की बदकिस्मती है कि जो लोग मुल्क से भागे हुए हैं उनके लिए कवानीन में तरमीम करके उनको दोबारा से वजारतें, सफारतें और खलतें बांटी जा रही हैं। ये रंगीला बादशाह और रंगीले बादशाह का खानदान जिस तरीके से पाकिस्तान को लूट चुका है, लूट रहा है और लूटने के मंसूबे बना रहा है, ये पाकिस्तान की आवाम की बहुत बड़ी बदकिस्मती है। अब देखना तो ये है कि यही इसाक डार जो इसाक डार के नाम से मशहूर है, इसी की वजह से जो आज तक पाकिस्तान की मैशत की बर्बादी हुई है, अब ये किस जादू से, किस जादू की छड़ी से उस मैशत को
बर्बाद होने से बचा सकता है। लेकिन असल मामला जो सामने आ रहा है कि अब जब मुंशी जी जाएंगे तो वो हिसाब किताब करके बंदर बांट करेंगे, और जो कुछ लूट मार का माल वहां रह गया है उसको भी पाकिस्तान से बाहर मुंतकिल करने में इस शराफिया की मदद करेंगे, और अपने आकाओं को खुश करने के लिए इनके जो कागज पत्र हैं अकाउंट्स के उनको दुरुस्त करेंगे। वरना पाकिस्तान की मैशत क्या, पूरी दुनिया की मैशत का जो हाल है, इस पर सियासत करना तो मैं एक बहुत बड़ी बेवकूफ़ी समझता हूँ। नाज़रीन, कल मैंने आपको ये भी बताया था कि एक बहुत बड़ा और खेल और ड्रामा खेला जाता है हर साल, जिसमें सिर्फ 3.5 साल का तातुल आया था, और वो तातुल इमरान खान की हुकूमत के दौरान था। वो ये खेल है कि शायद आपको अभी तक पता नहीं चल सका कि PK-1 यानी पाकिस्तान 1 एक बहुत बड़ा जहाज है PIA के फ्लीट का, जो कि मियाँ शोबाज शरीफ और उससे पहले मियाँ बीमार शरीफ अक़वाम मुत्तहिदा के दौरों के दौरान साथ ले जाया करते थे। लेकिन असल जो आप मेरी बात अगर गौर से सुनेंगे, मेरी वीडियो को पूरी देखेंगे, तो आपको पता चलेगा कि बात क्या है, इस सारी कहानी में राज क्या है, इस कहानी में चोर बाजारी क्या है। और वो ये है कि ये PK-1 वाशिंगटन और न्यूयॉर्क जाने के लिए वो रास्ता इस्तेमाल करता है जो महंगा तरीन रास्ता है, और जो कि न्यूयॉर्क जाने के लिए पाकिस्तान से कोई दूसरी हवाई कंपनी इस्तेमाल नहीं करती। ये रास्ता इसलिए इस्तेमाल किया जाता है कि जहाज लंदन लाया जाता है, लंदन में भी बहुत बड़ा प्रोटोकॉल, पाकिस्तान सफारतखाने की गाड़ियां, अफसरान, चपड़ासी से लेके हवालदार तक, और पाकिस्तान के एक बड़े इदारे के तमाम सिपाही हवालदार जो है वो खानदान की खिदमत करने के लिए हमा वक्त चौकस कर दिए जाते हैं, और जहाज को लूटन एयरपोर्ट जो लंदन से 45 मील दूर है वहां पर हैंगर पर किराए पे पार्क कर दिया जाता है। पार्किंग फीस कितनी पड़ती है, जितने दिन मियाँ शोबाज शरीफ या मियाँ शहबाज शरीफ लंदन में रहते हैं उतने दिन जहाज पार्क रहता है। अमला 5 स्टार होटलों में ठहरता है, वफाकी कबीना के अरकान भी 5 स्टार होटलों में ठहरते हैं, और पाकिस्तान के गरीब आवाम और शराबजदगान आवाम के नाम पर इकट्ठे किए हुए पैसे को गुलछड़ों में उड़ाते हैं। और फिर ये जहाज जब आता और जाता है, जिस तरह के आप देख रहे हैं कि साग डार को, एक क्रिमिनल आदमी को इस जहाज में ले जाया जा रहा है, कौन कौन आता है, कौन कौन जाता है, क्या क्या लाया जाता है और क्या क्या इसमें वापस जाता है, ये सारी भी सरबस्ता राज हैं जो वक्त आने पर मैं आपके सामने खोल दूंगा। नाज़रीन, बातें करते रहेंगे, लेकिन अब बात करते हैं मियाँ शोबाज शरीफ की एक ऑडियो लीक हुई है, जो कि आमतौर पर पाकिस्तान के टीवी चैनल के एंकर दूसरी तरफ के बोलने वाले का नाम लेने से डर रहे हैं। नाम है उसका तौकीर शाह। डॉक्टर तौकीर शाह वो शख्स है जिस पर मॉडल टाउन के मासूमीन का कत्ल का जो इल्ज़ाम है, और वो मियाँ शोबाज शरीफ का उस वक्त भी पॉलिटिकल स्टाफ ऑफिसर था जब मॉडल टाउन में मासूम अफराद का कत्ल आम किया गया, और आज भी वो मियाँ शोबाज शरीफ का पर्सनल स्टाफ ऑफिसर है और उनको मशवरे देता है। डॉक्टर तौकीर शाह और मियाँ शोबाज शरीफ की ऑडियो लीक होने की कहानी ये है कि इस ऑडियो में डॉक्टर तौकीर शाह मियाँ शहबाज शरीफ को रिपोर्ट पेश करते हुए ये बता रहे हैं कि उनकी मरियम नवाज शरीफ से कल चिट चैट हुई थी, और उन्होंने 2 काम कहे हैं। उनमें से एक काम है इत्तेहाद टोन। नाज़रीन, दुरुस्त फरमा रहे, पाकिस्तान के अक्सर टीवी चैनल पे इत्तेफाक टोन चल रहा है, ये है इत्तेहाद टोन, और इसके पार्टनर्स में मियाँ मुनीर के बेटा राहेल, मियाँ मुनीर खुद, और पाकिस्तान के एक बड़े टीवी चैनल के मियाँ साहब, जिनको मियाँ साहब और उनके कॉलेजेस भी हैं, वो भी इस इत्तेहाद टाउन के पार्टनर्स में से हैं। और ये रहीम यार खां की इंतहाई कीमती जमीन पर बनाई जा रही है। एक तो वो कहते हैं तौकीर शाह साहब कि मरियम सफदरवान ने एक ये काम कहा था, जिस पर मियाँ शहबाज शरीफ कहते हैं कि वो पब्लिक रो में, यानी जैसे लोगों के काम हो रहे हैं उसमें वो कर दे ताकि किसी को कानो कान खबर ना हो। और दूसरा काम जो उन्होंने बताया वो इंतहाई खतरनाक है। वो कहते हैं, खुद कहते हैं, वो कहते हैं मियाँ साहब अगर वो प्लांट जो है वो मरियम सफदरवान जो है अपने दामाद के लिए मंगवा रही है, जिनमें से आधा जो प्लांट आ चुका है, आधा आने वाला है, और वो भारत से आ रहा है, अगर वो CCC कमेटी में गया जो इकोनॉमिक कमेटी है, तो यह बहुत बड़ा शोर मच जाएगा
اور ہمارے لیے مسائل پیدا ہوں گے. میاں صاحب کہتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے, پھر ہم ان کو سمجھا دیں گے اطمینان سے, اور آپ بھی کسی نہ کسی رستے سے یہ کام کرنے کی کوشش کریں. یہ آڈیو ملاحظہ فرمائیے, میں نے اس کے مندرجات سے آپ کو آگاہ کر دیا. 3-4 مہینے بعد ڈالنے سے فلیک آئے گا سر. چلیں اس کو پھر ان کو آن بورڈ لے کے, اس کی بیوی کو ویسے بھی سرجری ہوئی ہے, تو کوئی تھوڑا سا ریسٹ کر کے دوں. ایک کام سر, کل مجھے مریم صاحبہ نے واٹس ایپ کیا تھا, ہمارا تھوڑا سا چیٹ ہوا تھا, وہ بالکل نہیں کرنے کا سر, بہت فلیک آئے گا. کیا یہ جو ان کے داماد ہے نا سر راہیل, یہ کوئی وہ مجھے دیا کیا ان کا کیس دیا, آپ اس کو دیکھ لیں ڈاکٹر صاحب. میری بات سنیں نا, اس کا طریقہ ہے نا, مجھے رات بات کی تھی, ہیز ہر سن ان لا اینڈ ویری ڈیئر ٹو ہر اینڈ رائٹلی سو, کر کے لاجیکلی آپ بیٹھ کے ان کو مل کے یا یہ مل لیں کہ جی یہ ایشوز ہیں. یہ میں کہتا 2 کام ہوتا ہے سر. ایک ان کو گریڈ اسٹیشن آدھا آ گیا ہوا انڈیا سے پلانٹ, وہی ہے نا, ایسا ہی ہے سر. ہاں, تو باقی آدھا رہ گیا ہوا ہے. سر ایشو یہ ہے کہ وہ پہلے جائے گا ECC میں, پھر آئے گا کیبنٹ میں. اب پرائم منسٹر کی عزیز فارمر پرائم منسٹر کی ڈائریکٹ فیملی کا انڈیا سے مشینری آنا آپٹکس کے لیے تو بڑا سر, آپٹکس نہیں, یہ بالکل گلے پڑ جائے گی یہ بات. بالکل میں مانتا ہوں, تو اس کو آپ پہلے بتا دیں, پھر میں اسے خود بات کر لوں گا بڑے اچھے طریقے سے. جی ٹھیک ہے. وہ دوسرا جو کام ہے نا سر ان کا میپکو والا, جو گریڈ اسٹیشن کی انہوں نے اتحاد پارک بنایا رنگر خان میں, وہ ہم کرا رہے ہیں. اچھا, 2 کام بتایا تھے. پہلا تو میں نے کہا جی میں بھی لگ جاتا ہوں. اتحاد پارک کیا ہے؟ کوئی باہر ہاؤسنگ سوسائٹی بنا رہے ہوں گے سر, تو ہاؤسنگ سوسائٹی پہ اپنا گریڈ اسٹیشن بنانا پڑتا ہے. وہ ایک نیشنل وے میں ہو جائے بس, وہ تو ہو جائے گا سر, وہ تو روز لوگ کراتے ہیں, کوئی ایشو نہیں. لیکن یہ جو ہے نا سر انڈیا سے مشینری لانے میں بڑا فلیک آئے گا. جی جی, اور پھر رات ہوتا نا سر چپکے سے آ جاتی, ECC میں لے جانا, وہاں ڈسکس ہونا اس نام سے, پھر کیبنٹ میں ڈسکس ہونا. اس کو آپ بات کریں, پھر میں جب لندن سے اب ٹرکی سے آؤں گا میں خود بلا کے سمجھا دوں گا. میری رائے تو یہ ہے سر کہ مناسب وقت پہ ہم ڈار صاحب کی ڈیوٹی لگائیں, وہ کر لیتے ہیں سر. وہ بڑے میاں صاحب سے گاڑی بھی انہوں نے ریویو کرا لی تھی, وہ پھر نہیں گئی سر. ٹھیک ہے, پھر اس طرح کر لیں. جی سر, اس طرح کر لیں. ٹھیک. باقی سر بات ہے سر, یہ عامر الیاس رانا بھی کل ہمیں فواد صاحب بھی ملے تھے. یہ سب لوگ کہہ رہے ہیں سر کہ بہت تسلی کر لیں, یہ مقبول باقر میں آپ وہی غلطی کرنے جا رہے ہیں جو آپ نے کی تھی جاوید. جی تو ناظرین, ایک تو ہوگی پلانٹ کی بات, یہ آپ کو کسی ٹی وی چینل کے اینکر نے نہیں بتائی ہوگی کہ اتحاد ٹون کا کیا معاملہ ہے. اتحاد ٹون رحیم یار خان کی انتہائی قیمتی جگہ پر بنائی جا رہی ہے, اور میاں منیر جو ان کے کڑم ہیں, کڑم پنجابی میں کہتے ہیں اور سمدھی کہتے ہیں اردو میں, جو نواز شریف کے کڑم ہیں, ان کے بیٹے راہیل شریف نے اور پاکستان کے ایک بڑے ٹی وی چینل نے, جو دنیا میں نام کمانے والا ٹی وی چینل ہے, اور جس کے اونر جو ہیں وہ لاہور میں ایک بہت بڑے عہدیدار بھی رہے اور کالجز کے نام سے بھی مشہور ہیں. یہ سب پارٹنرز نے مل کے, یہ سب لوگوں نے مل کے ایک ٹاؤن بنایا ہے, مہنگا ترین ٹاؤن ہے, اس کا نام ہے اتحاد ٹاؤن. اور یہ شیخ زید بن سلطان نہیان کے جو قیمتی محلات تھے ان کو توڑ کر وہاں پر یہ قیمتی اراضی پر بنایا جا رہا ہے, بلکہ بن چکا ہے. اس کے اپروول کے سلسلے میں رشتہ داروں نے آپس میں بندر بانٹ کر دی, یعنی میاں منیر, راہیل, صفدروان کی بیوی, اور وہ ٹی وی چینل کے بڑے جن کا ایک مارگیج رپورٹر یہاں لندن میں موجود ہے, اور میاں نواز شریف کی چاپلوسی میں بالکل پیچھے نہیں رہتا. یہ سب نے مل کے جو ہے وہ اس میں حصہ بکھرا کیا اور پھر بندر بانٹ کر لی, اور وہ جو ہاؤسنگ سوسائٹی منظور کرا دی گئی. جیسا کہ آپ نے اس آڈیو میں بھی سنا, وہ آدھا سے زیادہ کام ہو چکا ہے, اور وہاں پر اب شاید ڈیولپمنٹ کے کام بھی جاری ہیں. ناظرین, ایک اور بھی پروگرام میری پائپ لائن میں پڑا, میرا دل کرتا آپ کے سامنے لاؤں کہ شیخ زید بن نہیان دبئی والے, ان کے بھی یہاں پر کچھ اولاد بھی موجود ہے پاکستان میں. ان کی جو اولاد ہے وہ کیسے پیدا ہوئی اور وہ پاکستانی کیوں ہے, اور ان کو کون کون سے بڑے بینک تحفے میں دیے گئے, یہ بھی کسی وقت آپ کو بڑا ایک پروگرام کر کے دکھاؤں گا اور بتاؤں گا, اور انگلی رکھ کر بتاؤں گا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو شیخ زید بن نہیان کے منہ بولے خود ساختہ بیٹے ہیں, اور ان کو کس طرح سے نوازا گیا, اور کتنے بڑے بڑے لوگ ہیں جو پاکستان کی شرافیہ کے مڈ ہیں, بڑے یعنی بڑے لوگ ہیں, ان کو کس طرح سے نوازا گیا. اس پر بھی ایک پروگرام کروں گا. اور ناظرین, اس کے ساتھ ساتھ اسحاق ڈالر جو کہ پاکستان کے وزیر خزانہ بننے جا رہے ہیں, اس کے بارے میں خبر دی کہ وہ منگل کو وزیر اعظم کے ہمراہ پاکستان جائیں گے, پیر کو جائیں گے اور منگل کو حلف اٹھا لیں گے. اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کی طرف کیا چل رہا ہے,
عمران خان نے رحیم یار خان، اسی رحیم یار خان جہاں اتحاد ٹاؤن بن رہا ہے، اور رحیم یار خان میں جہاں پر میاں منیر جو میاں نواز شریف کے سمدھی ہیں ان کا توتی بولتا ہے، کہا جاتا ہے ماضی میں وہ اسی چوک میں بیٹھ کے طبلہ بجایا کرتے تھے، تو ان کے علاقے میں جا کے رحیم یار خان میں عمران خان نے ایک عظیم الشان جلسہ کیا، اور اس جلسے میں 4 ان لوگوں کے نام بتائے کہ جو ان کی جان لے سکتے ہیں۔ کل اس پر تفصیلی بات کریں گے، کون لوگ ہیں، کیا سازش ہوئی۔ یاز میر جو صحافی ہیں، ان کے بیٹے نے اپنی بیوی کو قتل کر دیا، ہوش ربا حقائق بتائے ہیں پولیس کے روبرو، اس پر بھی کل ایک مکمل پروگرام کریں گے، اور آپ کو بتائیں گے کہ اصل میں یہ غلیظ اشرافیہ، چاہے اس کا تعلق کسی بھی سیاسی پارٹی سے ہو، یہ غلیظ اشرافیہ اور ان کی اولادیں پاکستان میں کیا کھیل کھیلتے رہتے ہیں، اور ان کی وجہ سے پاکستان ترقی کی راہوں سے پیچھے ہٹتا چلا جا رہا ہے۔ اور ناظرین، ایک بات آپ کو یہ بھی بتانی ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم نے اقوام متحدہ کی اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کر قرآن کی آیات غلط پڑھی۔ یہ ویڈیو بھی آپ ملاحظہ فرمائیں، اور یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو پتا چلے گا کہ پاکستان وزیر اعظم کی دینی معلومات کتنی ہیں اور کتنے کمزور ہیں وہ ان دینی معلومات کے سلسلے میں۔ آئیے یہ ویڈیو دیکھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل یا عبادی الذین اسرفوا لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر ذنوبا جميعا۔ جی تو ناظرین، آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے قرآن پاک کی غلط آیات پڑھ رہے ہیں۔ اب یہ میرا سوال ہے مولانا فضل الرحمان عرف فضل ڈیزل اور عرف ٹرانسجینڈر والے سے، اور اس کے ساتھ ساتھ لبیک یا رسول اللہ والے علماء کرام سے، جن کا ہم تہ دل سے احترام کرتے ہیں، کہ کیا قرآن غلط پڑھنے کے بعد پاکستان کے وزیر اعظم پر کوئی حد، کوئی شرع، کوئی قانون، کوئی اسلامی جو ہے وہ طریقہ نافذ ہوتا ہے یا نہیں؟ ہماری رہنمائی فرمائیں، ناظرین کی رہنمائی فرمائیں۔ اور افسوس تو اس بات کا ہے کہ پاکستان کا وزیر اعظم قرآن کی چند آیات بھی پوری دنیا کے سامنے کھڑا ہو کر اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے فلور پر صحیح طرح سے نہیں پڑھ سکا۔ ناظرین، رات دیر کے بعد آنے والی اطلاعات کے مطابق اسحاق ڈار جب میاں شہباز شریف کے بیٹے کے فلیٹ سے خفیہ میٹنگ کر کے نکلے تو وہاں پر موجود صحافیوں نے ان کو گھیر لیا، اور یہ خفیہ میٹنگ اس گھر پر اس لیے ہوئی کہ ان کو یہ خوف تھا کہ ایون فیلڈ یا میاں بیمار شریف کے بیٹے کے دفتر کے بغیر عوام مظاہرہ کرنے کے لیے نہ پہنچ جائے، تو یہ میٹنگ میاں شہباز شریف کے بیٹے سلمان شریف کے فلیٹ پر رکھی گئی، اجویر روڈ پر۔ اور جب وہ وہاں سے میٹنگ کر کے باہر نکلے تو صحافیوں کی ایک بڑی تعداد نے، جو کئی گھنٹوں سے وہاں موجود تھے اور اپنے فرائض منصبی سر انجام دینے کے لیے چوکنا کھڑے تھے، انہوں نے اسحاق ڈار جو کہ آنے والے پاکستان کے وزیر خزانہ ہو سکتے ہیں، ان پر سوالات کی بوچھاڑ کر دی، اور ان کو یہ بھی پوچھا گیا کہ وہ میاں شہباز شریف کے ساتھ ان کے جہاز میں جا رہے ہیں، جس پر انہوں نے کہا کہ ابھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا، آج یعنی اتوار کے روز کوئی فیصلہ ہوگا، لیکن انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ان کی اپنی ٹکٹ بدھ کے روز کی جو ہے وہ بک ہوئی ہے، اور اگر میاں شہباز شریف نے ان کو اپنے جہاز میں جانے سے انکار کیا تو وہ بروز بدھ پاکستان روانہ ہوں گے، اور اس کے بعد جا کر جو ہے وہ وزیر خزانہ کا حلف اٹھائیں گے۔ لہذا وہ تمام خبریں منگل کے روز حلف اٹھانے والی دم توڑ گئی، کیونکہ اسحاق ڈار نے اپنے منہ سے یہ بات بتا دی کہ اگر وہ میاں شہباز شریف کے ساتھ نہ گئے تو پھر وہ بدھ کے روز کسی فلائٹ سے پاکستان روانہ ہوں گے، اور اگر بدھ کو وہاں پہنچے تو یقیناً جمعرات یا جمعے سے پہلے وفاقی وزارت خزانہ کا حلف اٹھانا ان کے لیے ممکن نہیں ہوگا۔ ایک اور سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں تو میں میاں شہباز شریف کے جہاز میں چلا جاتا ہوں، لیکن اگر آپ نے کہا، عذرائے تفنن انہوں نے کہا کہ اگر آپ نہیں چاہتے تو پھر میں اپنا ٹکٹ لے کر چلا جاتا ہوں۔ سوال کرنے والے بھی عجیب و غریب تھے
کہ جو یہ سوال تو پوچھ نہ سکے کہ آپ کی برطانیہ میں سیاسی پناہ کا کیا بنے گا، اور آپ نے جو سیاسی پناہ لے رکھی ہے وہ کس حد تک متاثر ہوگی آپ کے پاکستان جا کے پاکستان کے وزیر خزانہ بننے سے۔ پر رات کے یہ تازہ ترین خبر جو میڈیا سے گفتگو تھی اسحاق ڈار کی، وہ بھی ہم نے اپنے پروگرام میں شامل کر دی ہے تاکہ صبح تک جب ہمارا پروگرام آپ تک پہنچے تو آپ ان حقائق سے اسحاق ڈار کی زبانی جو ہے وہ مستفید ہو سکیں۔ لیکن آخری امید عمران خان روزانہ کہا کرتا ہوں انشاءاللہ پاکستان کو خوشحال اور مستحکم بنائے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔